جی بسم اللہ. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. احباب گرامی، میری بہت قابل عزت باعزت و عصمت میری بہنوں، بیٹیوں، بچوں، بزرگوں، آج سب سے پہلے تو مجھے بہت مسرت ہو رہی ہے کہ آج کچھ ایسی شخصیات بھی ہمارے درمیان ہیں. یوں تو سب لوگ حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی غلامی کی نسبت جو ہے وہ لے کے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں. اسی عقیدت محبت کے ساتھ آپ سب احباب، صوفی عرش محمد صاحب کو کسی جگہ دے دیں، کوئی بزرگ ان کو یہاں بٹھا دیں. دوست احباب آئے ہیں اور میرے لیے سب قابل قدر لوگ ہیں، لیکن بالخصوص آج کچھ احباب ایسے آئے جن میں ہمارے میو ہاسپٹل کے جو ایڈیشنل ایم ایس ہیں ڈاکٹر ظہیر میر صاحب تشریف لائے، بالخصوص پہلی مرتبہ. ڈاکٹر صاحب میری نظر میں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس شاخ میں سے ایک عاشق صادق ہے. میں نے ان کو بہت دیکھا، یہ ولی لوگ ہیں. صوفی عرش محمد صاحب جو حضرت صوفی برکت علی صاحب کے بہت قریب، بہت صف اول کے ان کے مریدوں میں سے، وہ آج تشریف لائے، خود وہ پی رہے تھے بڑے. اور حضرات اہل علم یہاں پہ بہت تشریف لائے، بالخصوص بالخصوص ہماری جو بزرگ ادھر بہنیں، ہماری آپا جان تشریف لائی ہیں، باجی فخر تشریف لائی ہیں. یہ وہ خواتین ہیں جن کی زندگی عبادت سے عبارت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے عشق و محبت. باجی شاہین تشریف لائی ہیں گجرانوالہ سے، میں بتا نہیں سکتا، ان کے ساتھ ان کی چھوٹی بہن سعدیہ بی بی آئی ہیں. ان کی عبادت، ان کی ریاضت، ان کی محبت رسول، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بیان سے باہر ہے. اور اس طرح اور میری بہنیں بیٹیاں یہاں پہ آئی ہوئی ہیں. ایک ہماری ایسی بیٹی یہاں پہ آج موجود ہے، میں بہت زیادہ تعارف نہیں کراتا کہ جو میں نے ان کی تربیت کی ہوئی ہے، وہ مجھ سے بعض اوقات ناراض ہو جاتے ہیں کہ آپ نے ہمارا یہ کیوں بتایا. اللہ تعالیٰ نے ان کو درود پاک پڑھنے سے اتنا حنا بی بی پہ کرم کیا ہوا ہے، وہ روٹی پکاتی ہے تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا جاتا ہے ان کے گھر میں. مختلف جگہوں پہ میں نے خود جا کے دیکھا ہے کہ اگر پتھر لگا ہوا ہے دیوار میں تو اس کے سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ابھر کے آ گیا ہے. وہ کٹواتی ہیں وہاں سے، ان کے میاں یہاں پہ آئے ہوئے ہیں نوید صاحب، یہ اتنا ادب اپنے گھر کے اندر بغیر جوتوں کے پھرتے ہیں اور اس کو کٹوا لیتے ہیں. پھر یہ خاص کرم ان پہ اللہ تعالیٰ کا جو ہے، ان پہ یہ خاص کرم اور فضل ہے. یہ جو ہے دوست احباب بزرگ ہمارے بہت عزیز دوست ہیں. گوگی شاہ صاحب مال ٹاؤن سے تشریف لائے ہوئے ہیں. وہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید پاکستان میں کوئی دوسرا ایسی تقریب نہیں ہے. اس دفعہ میں لے کے گیا تھا، گل صاحب نے بھی دیکھا کہ 12 ربیع الاول کو جس طرح کا وہ جلوس نکالتے ہیں، شاید اس طرح کا جلوس آدمی جب دیکھتا ہے تو ایک کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، پتہ چلتا ہے کہ عشق رسول کیا ہے. تو جتنے بھی میرے مہمان آئے ہیں، میں کن کن کا ذکر کروں، کن کن کا نام لوں، اپنی اپنی جگہ پہ بڑے اہل علم حضرات موجود ہیں، پروفیسر حضرات موجود ہیں، ڈاکٹر حضرات موجود ہیں، صوفیاء بیٹھے ہوئے ہیں بہت زیادہ. حضرت پیر سید الماشر صاحب مدہ ضلع علی تشریف لائے ہوئے ہیں، تو بہت بزرگ. آج کچھ ساتھی جو نئے بھی آئے ہیں، تو ایک تو کاش کہ ہمارے یہ بس میں ہوتا تو چیچنیا کی حکومت. آپ کو پتہ ہے، آپ سب نے دیکھا ہوگا وہ جو سوشل میڈیا پہ، کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس پیالہ مبارک میں پانی نوش فرماتے تھے، جب وہ آیا تو ہیڈ آف دی سٹیٹ اور سارے وزیر، اور وہ میل ہاں میل تک وہ جلوس جو تھا ایئرپورٹ سے وہ لائے، اور جس طرح پھولوں کی پتیاں انہوں نے نچھاور کی، تو میں تو جب دیکھتا تھا تو میرے آنسو نہیں تھمتے تھے کہ اللہ کا کتنا شکر ہے
کہ وہ جو میں بات کہا کرتا ہوں اس کا ثبوت میں نے کہا مل گیا کہ 124,000 انبیاء کرام بڑے بڑے عالی نسب عالی شان رسولان خدا جو تشریف لائے دنیا میں، تو کسی نبی اور کسی رسول کی امت نے اپنے پیمبر سے اپنے نبی سے وہ عشق نہیں کیا جو اس امت نے کیا ہے. اور آپ اندازہ کریں کہ جب وہ جلوس آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ یا ٹی وی پہ جب دیکھتے ہیں تو ایک عجیب کیف ہوتا ہے. کاش ہمارے اختیار میں ہوتا اور پاکستان میں کوئی ایسی حکومت ہوتی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی نسبت جن جو اس پہ فخر کرتے، تو ہم بھی آج جو ہے وہ اس سے بڑا یہ جلوس جو ہے وہ نکالتے. لیکن سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام جہاں آ جائیں جن کے دلوں میں محبت چاہت عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو اپنی غلامی پہ ناز کرتے ہوں، وہ جو بیدم کا میں شعر آپ کو سنایا کرتا ہوں کہ ہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تیرے اقبال سے چلتے ہیں سینہ تان کر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تیرے اقبال سے چلتے ہیں سینہ تان کر، اور ناز ہو جاتا ہے پیدا تیرا کہلانے کے بعد. یہ جو نسبت ہے نا، ہمارے استاد علامہ اسد القادری مرحوم بہت بڑی علمی شخصیت ہے، تو بڑی خوبصورت بات کہتے تھے. وہ کہتے تھے کہ میاں مرزا غالب کی غلطیاں کوتاہیاں بھی ہوں گی لیکن اس شعر کے بدلے وہ بخشا گیا ہے. تو کیا کہا غالب نے؟ اس نے کہا ہر کس قسم با اونچے عزیز است می خورد، ہر کوئی جس سے اس سے محبت ہوتی ہے، پیارا ہوتا ہے، عشق ہوتا ہے، اسی کی قسم کھاتا ہے. لوگ جب بہت سچی قسم کھانی ہو تو کہتے ہیں میں اپنی اولاد کی قسم کھاتا ہوں، تو گنجائش نہیں ہوتی جھوٹ بولنے کی. جو سب سے عزیز ترین وہ کہتا ہے میں اپنی ماں کی قسم کھاتا ہوں، میں اپنے باپ کی قسم کھاتا ہوں، میں اپنے بھائی کی قسم کھاتا ہوں. لوگ اس طرح کی قسم کھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہر کس قسم با اونچے عزیز است می خورد، ہر کوئی اس کی قسم کھاتا ہے جو اس کو بہت عزیز ہوتا ہے، جس کی بڑی محبت اور چاہت ہوتی ہے. 100 بار کردگار بجانے محمد است، اللہ نے حضور کی جان کی 100 بار قسمیں کھائی ہیں. کبھی اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کی قسم قرآن حکیم میں کھائی، لا مرکائے محبوب آپ کی حیات پاک کی قسم. کبھی کہا لا اقسم و بحاظ البلد، اے محبوب آپ کی گزر گاہوں کی قسم. وانتا ہلوم بحاظ البلد، آپ جس میں رہتے ہیں نا شہر میں، جس شہر میں رہتے ہیں، مفسر نے لکھا آپ مکے میں ہیں تو مجھے وہاں کی قسم، آپ مدینہ میں ہیں تو مجھے وہاں کی قسم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. کیا بات کہہ دی پھر. کہتا ہے غالب ثنائے خواجہ بیزدان گذاشتے، غالب حضور کی مد و ثنا آپ کی عظمت و شان جو ہے یہ ہم نے خدا پہ چھوڑ دی ہے. غالب ثنائے خواجہ بیزدان گذاشتے، کون ذات پاک مرتبہ دانے محمد است. اللہ کو معلوم ہے کہ اس کے محبوب کی عظمتیں اور رفتیں کیا ہیں. آج چونکہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، میں تو سچی بات ہے جی پوری زندگی میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ سعادت ہمیں نصیب ہو جائے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نسبت کی چیز جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی جگہ اپنا دست اقدس کپڑے کو لگا دیا تو اس کو آگ نہیں چھو سکتی. جن کے جسم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار سے جس کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا، اس کے بال ہی ساری عمر سفید نہیں ہوئے. جس کو دعا دے دی اپنی زبان پاک سے، اس کے کبھی دانت ہی نہیں گرے. جس کو عمر کی دعا دے دی، اس کی عمر سب سے لمبی ہو گئی. جس کو کوئی تجارت کی دعا دے دی، سب سے بڑا جناب انس کو 3 دعائیں دی تھی. بہت لمبا واقعہ ہے، میں مختصر چاہ رہا ہوں کہ میں نے آج صرف بات کرنی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو موئے مبارک ہے اس کی شان کیا ہے، اس پہ گفتگو کرنی. سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کہیں اپنا لعاب دہن لگا دیا ہے یا لعاب دہن ڈال دیا ہے تو آپ کو پتہ ہے کھارے کنویں جو ہیں وہ شیریں ہو گئے، شہد سے زیادہ میٹھا ان کا پانی ہو گیا، وہ آب شفا بن گئے. حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے آنکھ پہ اگر لگا دیا دکھتی ہوئی پہ تو پہلے سے زیادہ نور ہو گیا، کسی کی پنڈلی پہ لگا دیا تو دوسری ٹانگ سے زیادہ اس میں قوت اور طاقت آ گئی. تو سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز. اب یہ جو اللہ نے قسم کھائی، واللہ یعصمک من الناس، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ مخلوق سے ہم آپ کی ضمانت کے جو ہیں، یہ ہمارے ذمے ہے ضمانت آپ کی، اس کے ذمہ دار ہم ہیں.
تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیاتِ پاک کی ضمانت دی ہے, اس میں وہ تمام متعلقات اور آپ کے تبرکات بھی شامل ہیں, ان کی بھی گارنٹی ہے. آج 14.5 صدیوں ہو گئی, آپ دیکھیں نا آج بھی موئے مبارک ہے, اور جو میں اور شاہد میاں دیکھ کے آئے آپ حیران ہوں گے کہ اوریجنلی جو زلف مبارک تھی وہ اتنی تھی, وہ بڑھتی گئی, درود پاک پڑھتے تھے بڑھتی گئی تو اتنی لمبی وہ ہو گئی زلف مبارک. اس کو انہوں نے جو شیشے کا ایک ٹیوب تھی اس میں رکھا ہوا, دونوں طرف سونے کے گٹکے لگائے ہوئے تھے, آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا. وہ جب بڑی تو انہوں نے اس میں سے کچھ حصہ کاٹ کے جو باہر نکل رہا تھا اس کو الگ کر دیا اور دوسری ٹیوب میں رکھ دیا, وہ دوسری ٹیوب میں بھی اتنی طویل ہو گئی زلف مبارک. اس میں سے پھر انہوں نے کچھ حصہ کاٹا اور انہوں نے تیسری ٹیوب تیار کی, وہ بھی ہم اپنی آنکھ سے دیکھ کے آئے ہیں کہ وہ بھی اتنی تیسری ٹیوب ہو چکی ہے, وہ بڑھ رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی شے کو فنا نہیں, یہ ذہن میں رکھیں. سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح اپنے روضہ انور زندہ ہیں, حیات ہیں, اسی طرح ہم سب کو دیکھ رہے ہیں جس طرح میں اور آپ آپس میں دیکھتے ہیں. جو صاحبان نگاہ صاحبان دل ہیں وہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے اسی طرح رہنمائی کرتے ہیں, رہنمائی حاصل کرتے ہیں. وہ جو حضرت ہمارے بہت بڑے مفسر جو تھے وہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ, جب ان کو کسی حدیث پاک کے بارے میں کوئی شبہ ہوتا تھا تو براہ راست سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم دریافت فرما لیتے تھے, عرض کہتے حضور یہ حدیث پاک اس کے یہ الفاظ, تو اسی طرح ان کو جواب ملتا تھا. یہ کل کی بات ہے, بابا جی گوہر دین صاحب رحمۃ اللہ علیہ گجرات والے, حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک رس تھی, عرض کرتے تھے کوئی بات ہو براہ راست وہاں سے پوچھتے تھے, رہنمائی لیتے تھے. اور حضرت عبدالعزیز دباغ رحمۃ اللہ علیہ اس درجے کے تھے, سیدنا غوث العظم براہ راست نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رہنمائی لیتے تھے, حضرت خواجہ جو شیخ محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہر نماز میں جب تک التحیات میں کہتے تھے السلام علیکا ایہ النبی و رحمۃ اللہ برکاتہ, رک جاتے تھے جب تک جواب نہ آتا آگے نہیں چلتے تھے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آواز مبارک ہے وہ بھی فضا میں محفوظ ہے, کوئی شے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کو فنا نہیں ہے, وہ قیامت تک بعد از قیامت باقی. تو یہ کرم ہوا ہم پہ کہ ہمیں وہاں پہ مدینہ منورہ میں آل سادات سادات خاندان کے بہت بڑے بزرگ انہوں نے کرم فرمایا, اور میں سمجھتا ہوں انہوں نے بھی اسی لیے کرم فرمایا کہ بڑی بارگاہ سے ان کو اجازت ملی, ورنہ کہاں ہم گناہگار اور کہاں یہ جو آج آپ تبرکات جن کی زیارت کریں گے. آج 3 تبرکات ہوں گے, یہ ہمارے جو احباب ہیں کور کمیٹی کے انہوں نے ان کے مشورے سے میں نے یہ کیا, آج صرف 3 تبرکات ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے, اور آپ کو یہ سعادت نصیب ہوگی کہ آپ زیارت کر سکیں. ان کی بہت نظم و ضبط رکھنا ہے, آپ نے مسلسل آپ نے درود پاک پڑھتے رہنا ہے, اور اپنی جتنی آپ کی حاجات ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, صحابہ اکرام کا معمول یہی تھا کہ جب کوئی دقت ہوتی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کو سامنے رکھ کے وہ دعا کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کرتا تھا. اور دوسرا ہمارے پاس غلاف کعبہ ہے, آج اس کی بھی زیارت آپ کو ہو جائے گی. تیسرا جو تبرک ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کی اندر کی جو چادر ہے, وہ بہت بڑی سعادت ہے کہ پورا کلمہ طیبہ وہ آپ کو آج اس کی زیارت ہوگی. اب یہ تصور کیجئے کہ ملائکہ کتنے صبح 70,000 صبح 70,000 شام آ کے جس چادر کو بوسے دیتے ہیں, اور پتہ نہیں کتنے کروڑوں جو تھے ملائکہ انہوں نے بوسے دیے ہوئے, وہ اللہ کے فضل سے آپ کے سامنے آپ اس کی زیارت کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے انوارات ان تبرکات پہ برستے ہیں. تو بہت عقیدت کے ساتھ سانس لو کے, یہ نہ ہو کہ آپ گزر رہے ہوں اور آپ باتیں شروع کر دیں یا کسی کوئی توجہ نہیں, پوری توجہ آپ نے ادھر رکھنی. چند باتیں, چند احادیث مبارکہ. ہاں جی, پانی جو آپ کو ہم دیں گے آج وہ اللہ کے فضل و کرم سے آب زمزم آپ آج پیئیں گے جی بھر کے, اور ساتھ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین پاک کے ٹکڑے ہیں وہ انشاءاللہ تھا آپ کو تبرک ملے گا. لیکن ایک مہربانی کیجئے, یہ نہیں ہے کہ وہ جی میرے بھائی کا بھی دے دیں فلاں کا بھی دے دیں, وہ چونکہ محدود ہیں, میں چاہتا ہوں ہر ایک تک پہنچے, تو ایک ایک ہی لیں. اس میں چاہیں تو گھروں میں جا کے اس کو آپ
ملا سکتے ہیں, پنجیری میں ملا سکتے ہیں. تو بڑی محنت نوجوانوں نے, بچوں نے کی ہے, وہ تیار کیے. تو ایک ایک پیکٹ لیجئے گا, یہ آپ خاص مہربانی فرمائیں گے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا ہے, امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ, یہ تابعی ہے اور بڑے بلند پایا تابعی. فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ ہمارے ہاں ایک موئے مبارک ہے, یہ توجہ آپ میری طرف رکھیے, ایک موئے مبارک ہے جو ہمیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عطا فرمایا تھا. تو فوری طور پہ حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا, انہوں نے کہا اگر میرے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک موئے مبارک ہو اور پوری دنیا روئے زمین پر, پشتے زمین پر جتنا سونا, جتنا چاندی, جتنی کانے ہیں, جتنے خزانے ہیں, وہ سارے ایک طرف ہو تو میں موئے مبارک کو لوں گا. یہ اتنی بڑی نعمت اللہ کریم آج آپ کو اس کی زیارت کروا رہا ہے. امام زاہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت 50 برس ہو گئے تھے زاری حیات سے آپ کے وصال پاک کو, تو کہہ لگے کہ اگر آج کوئی شخص کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تبرک کوئی آپ کا ہو, کوئی ایک تبرک کوئی اگر ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور مجھے کوئی بندہ وہ دے اور میں پوری اپنی دولت جو ہے وہ ساری جتنی میرے بس میں ہو وہ ساری خرچ کر دوں دنیا کی, تو میں یہ نہیں سمجھوں گا کہ میں نے کوئی اسراف کیا یا کوئی فضول خرچی یا زیادہ خرچ کر دیا, میں سمجھوں گا یہ پھر بھی کم ہے. سب کچھ لوٹا کے بھی اگر مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس پیالہ میں پانی پیا ہے, یا آپ کا نعلان پاک مجھے مل جائے, یا آپ کا موئے مبارک مجھے مل جائے, تو وہ لوگ جو ہیں وہ اس کی قدر کو جانتے تھے. حضرت اسماء بنت ابی بکر, حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی بیٹی, بڑی جو بلند قامت صحابیہ ہیں اور بڑی قربانیاں ان کی اسلام کے لیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غار ثور میں تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس پہاڑی پہ چڑھ کے جتنے دیر رہے یہ روز ان کو کھانا پہنچاتی تھی, ان کا اتنا بڑا مقام ہے. اور عبداللہ بن زبیر کی یہ والدہ ہیں شہید کی, اتنے بڑے صحابی کی. تو یہ فرماتی ہیں کہ ہمارے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیض مبارک تھی ہمارے پاس, تو جب کوئی بھی مریض آتا تھا تو میں اس کو بھگو کے پانی پلا دیتی تھی, اس کو شفا ہو جاتی. یہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور حضرت ثابت بنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تابعی بہت بڑے, یہ جب حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے ملتے تو ان کے ہاتھ کا بوسہ لیتے, ان کے ہاتھ کو پکڑ کے اپنے پیشانی پہ رکھتے, اپنے گال پہ رکھتے, تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کیوں کرتے ہیں, میں جب بھی ملتا ہوں آپ میرے ہاتھوں کو بوسے دیتے ہو, پھر اپنی آنکھوں پہ رکھتے ہو, پھر اپنے سر پہ رکھتے ہو, تو کیوں کرتے ہو؟ کہا یہ آپ کے ہاتھ مبارک وہ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس ہوئے تھے, آپ نے حضور سے ہاتھ ملایا تھا. اب یہ تو جس نے ہاتھ ملایا, اور یہ جو موئے مبارک ہے یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم عطر کا حصہ ہے, یہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد پاک کا, سر اقدس کا یہ حصہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا اور جس کی آج ہم جو زیارت کر رہے ہیں. اس کا مقام یہ ہوتا ہے کہ خطبہ حجت الوداع کے موقع پر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج سے فارغ ہوئے اور آپ نے اپنے قربانی دے دی تو پھر آپ نے بلایا اس کو حجام کو اپنے بال کے لیے. تو فرماتے ہیں کہ پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دایاں طرف جو تھا اس کے آگے کیا, وہ کیا زلف تراش جی خوش نصیب ہوگا, اس حجام کے قربان اس نے جس وہ کینچی سے آپ کے جو بال مبارک ہوں گے وہ صاف کیے ہوں گے, اس میں ہم قربان, ساری دنیا اسے بڑھ گئی, کیا اس کو مقام ملا. دایاں طرف پہلے کیا تو کہتے ہیں اس طرف کے بال آپ نے آگے کیے تو انہوں نے وہ بال جو تھے وہ مونڈے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کو کہا یہ لو زلف تم لے لو. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیں جانب اس سے کہا اس طرف کے بال کاٹو, انہوں نے اس طرف کے بال مونڈے, تو ادھر کے بال جو مونڈ دیے تو آپ نے وہ بال بھی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیے اور ارشاد فرمایا اب یہ میرے صحابہ میں ابو طلحہ تم بانٹ دو.
تو اس کی برکات وہ میں نے عرض کر دی آپ کو حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ دنیا بھر کی دولت اگر ایک طرف ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک ایک طرف ہو تو یہ اس سے افضل ہے چاندی سونے کے زیورات کو. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین آپ کیا کرتی تھی کہ آپ کے پاس ایک موئے مبارک تھا اور مریض آتے مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ سے باہر سے اطراف و اکناف سے مریض آتے عورتیں مرد تو وہ کیا کرتی تھی کہ وہ چاندی کا ایک پیالہ انہوں نے رکھا ہوتا تھا اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک تھا کسی کو نظر لگ جاتی کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ اس برتن کی ان کو زیارت کراتی اور اس میں سے وہ موئے مبارک پانی سے گزار کے ان کو پانی پلاتی فوری شفا ہو جاتی. تو ایک صحابی حضرت عثمان بن عبداللہ وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ وہ جو پیالہ تھا اس میں جھانک کر دیکھا تو چند سرخ بال سرخ رنگ کے وہ جو مہدی لگی ہوئے رسول اللہ کے بال مبارک تھے کہتے ہیں وہ اس میں ہمیں نظر آئے. اس پہ علامہ بدر الدین عینی رحمتہ اللہ علیہ عمدۃ القاری جنہوں نے بخاری کی شرح لکھی بہت بڑی علمی شخصیت یہاں بڑے اہل علم حضرات بیٹھے ضرورت تو نہیں مجھے حوالوں کی لیکن میں اس لیے کہ پوری دنیا میں لوگ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں یہ انٹرنیٹ پہ اس وقت تو کسی کو خیال آئے کہ شاید کوئی یہ حسن عقیدت میں کچی باتیں کر رہے ہیں تو یہ اس لیے میں جو ہے یہ بات عرض کر رہا ہوں. فرماتے ہیں کہ ام سلمہ کے پاس چاندی کی ایک بوتل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاندی کی بوتل میں موئے مبارک تھے تو جب لوگ بیمار ہو جاتے تھے تو ان کی برکت وہ لوگ حاصل کرتے تھے اور کسی کو کوئی بھی بیماری ہوتی تھی تو وہ حضرت ام سلمہ کی خدمت پہ حاضر ہوتا اور جا کے وہاں سے وہ پانی لیتا اور وہی موئے مبارک کو وہ پانی میں سے گزار کے اس کو دیتی تو وہ فوری شفا یاب ہو جایا کرتا تھا. حضرت یحییٰ بن عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ میرے والد نے بتایا کہ ہمارے ایک پاس سونے کا ایک برتن تھا جس کو لوگ دھوتے تھے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک تھے اور چند بال جو ہم نے دیکھے ان کا رنگ حنا اور نیل اس پہ جیسے ہوتا ہے نیل گو وہ اس طرح کا رنگ تھا تو وہ پانی جب دیتے تھے مریضوں کو تو اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے دیتا تھا. مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوا ہے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ٹوپی مبارک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تھے موئے مبارک ہو ایک بال مبارک ہوتا تھا اور وہ ٹوپی پہنتے تھے. آج جو میں نے آپ کو اس کے حوالے سے اتنا تو آپ سب نے سنا ہوا ہے لیکن اس کے آگے کی بات بہت کم لوگوں کو پتہ ہے. بڑی ایمان فروز ہر واقعہ جو ہے اس میں پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کا عشق کیا تھا. ہم تو ان کی گردے راہ کو نہیں پہنچ سکتے. صحابہ کرام نے جن سواریوں پر سواری کی تھی ان کے قدموں سے جو دھول اٹھتی ہے ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے. ان کا عشق رسول جو تھا ہم تو آج ذرا سوچیں نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بلال حبشی نے کیا کیا مسائل بھی اٹھائے. جناب خباب کے واقعات پڑھے آپ حیران ہو جائیں. جس کے ملازم تھے وہ سلاخ سے ان کے جسم کو داغتی تھی وہ عورت جو تھی یہودیہ اور یہاں تک تھا کہ ان کے اندر انگلیاں بچے ڈال کے کھیلا کرتے تھے اندر تک ہڈیوں تک چلا گیا ہوا تھا وہ جو زخم تھے ان کے. اور کیسی کیسی قربانیاں صحابہ کرام نے دیے وہ واقعات بیان کروں تو سارا وقت اسی پہ صرف ہو جائے. تو حضرت عکرمہ بن خالد جو ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے پاس بھی روایت کرتے ہیں کہ ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ بال تھے تو کہتے ہیں جو رنگین تھے اور ان بالوں سے خوشبو آتی رہتی تھی ہمیشہ ان سے خوشبو آتی رہتی تھی وہ بال مبارک جو تھے ایک کیفیت ہوتی. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک وہ اتار رہا تھا حجام جو تھا تو کہتے ہیں کہ ارد گرد صحابہ جیسے شمع کے گرد پروانے گھومتے ہیں ایسے صحابہ گھوم رہے تھے وہ بال مبارک لینے کے لیے اور ہر ایک کی یہ خواہش تھی کہ کوئی ایک بال یا اس کا کوئی حصہ زمین پہ نہ گر جائے. آپ دیکھیں نا کہ لعاب دہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکالتے ہیں اور صحابہ آگے لیتے ہیں لعاب دہن اور اپنے چہروں پہ ملتے ہیں. آج کے لوگ بعض بد نصیب جو ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں کہ جی لعاب دہن ان کو پتہ ہی نہیں یہ لعاب دہن نہیں یہ نوری شفا ہے یہ نور ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم نور آپ کا کلام نور
آپ کا لعاب دہن نور، آپ کے بال نور، آپ کا ہر ہر عضو نور، تمہیں کیا پتا؟ فرشتے یہ آرزو کرتے ہیں کہ کاش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن ان کو مل جائے، ملائکہ آسمان کے، عرش کے ملائکہ، بڑے بڑے اولیاء کرام جو ہیں ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ مدینہ منورہ کی، جب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ قریب کے پہنچتے تھے، مدینہ منورہ قریب، تو حضور سواری کو تیز کر دیتے تھے، سواری سے دھول اٹھتی تھی، تو آپ نے کبھی چہرہ انور کو صاف نہیں کیا۔ یہ ہے مدینہ کی، میرے لیے ہر گلشن رنگی سے بھلی ہے، کانٹے کی وہی نوک جو طیبہ میں پلی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اے رہروان شوق، یہاں سر کے بال چلو، طیبہ کے راستے کا تو کانٹا بھی پھول ہے۔ ادب، بڑا اچھا ہمارے دوست نے شعر کہا تھا کہ ادب سے سر کیا جاتا ہے راہ جذب و مستی کو، ادب سے سر کیا جاتا ہے راہ جذب و مستی کو، اور قدم اس راستے میں پائے پیشانی سے رکھتے ہیں۔ یہ پیشانیوں سے چلنا، حرم کی زمین، اعلیٰ حضرت کیا کہا جی، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے اور جانے والا، قدم اس راستے میں پائے پیشانی سے رکھتے ہیں۔ یہ تھا ان کا۔ سیدنا انس اپنے شاگرد بہت بڑے تابعی حضرت ثابت بنانی رحمۃ اللہ علیہ کو وصیت کی، کہا ثابت، ثابت تمہیں پتا ہے کہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موہ مبارک ہے، کہا جب میں مروں تو حضور کا موہ مبارک میرے منہ پہ رکھ دے۔ یہ صحابہ کرام، ثابت بنانی کہتے ہیں جناب انس جب فوت ہوئے تو ہم نے وہ جو ایک موہ مبارک تھا وہ لیا اور ہم نے ان کے لبوں پہ رکھ دیا، کو قبر میں اس طرح دفنایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لباس مبارک ہے، کوئی تو بات ہوگی نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اپنی رضائی مائیں تھیں یا جنہوں نے آپ کی پرورش کی، ان سے آپ کو کتنی محبت تھی۔ فاطمہ بنت اسد، سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کی والدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کو غسل دینے کے لیے جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری قمیض لے لو اور جب تم اس کو کفن پہنانے لگو تو پہنے نیچے میری قمیض پہنا دینا، میری ماں کو میری قمیض پہنا دینا، پھر اس کے بعد اس کو کفن میں رکھنا اور پھر اس کو لٹانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لباس مبارک کی برکت ہے میاں، اس کا پتہ تو ان لوگوں کو ہے نا جو عاشق ہیں، ان کو خوشبو آتی ہے، حضور کی خوشبو ان چیزوں میں بسی ہوئی ہے۔ جس رات یہ مجھے ملا تھا، یہ شاہد گواہ ہے، آپ ان سے پوچھئے، رات ان بچوں نے تقریباً ایک بجے تک اس رہے کہ اس کو ہم نے فکس کرنا تھا، جو آج ہم نے جار بنوایا، حافظ صاحب تھے، میں تھا، کاشف میاں تھے، شاہد تھے۔ تو شاہد کو پتہ ہے مدینہ منورہ میں ایک لمحہ سو نہیں سکا اس دن، ایک مجھے خوشی تھی اور میں بار بار کہتا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اتنی کرم فرمائی کی، اور دوسرا میں ڈرتا تھا کہ ایک دفعہ یا رسول اللہ میں اس کو پاکستان لے جاؤں اور یہ دائرہ مخلصین کے جو آپ کے غلام ہیں ان کی خدمت میں یا رسول اللہ یہ جا کے ان کو زیارت کروا سکوں، میں ان کے لیے یہ لے جا سکوں۔ تو پوری رات شاہد ان کو بتا رہے تھے کہ وہ لیٹ گئے اور میں بیٹھا رہا صوفے پہ، میں تسبیح پڑھتا رہا، درود پاک پڑھتا رہا پوری رات۔ تو آج رات ایک بجے تک یہ میرے ہاں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اس کو فکس کر رہے تھے، جو صاحب نے وہ بنایا تھا اس میں وہ جو لگانی تھی چیزیں، تو ہم بیٹھے رہے اور یہ چلے گئے۔ تو پھر بھی مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، میں چاہ رہا تھا کہ جلدی ہو اور آپ سب لوگ اس کی زیارت کر لیں، زندگی کا پتہ کوئی نہیں۔ جی، آج سحری کے وقت صبح کی نماز سے پہلے ہماری فیملی ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر اسما، ینگ بچی، ڈیڑھ سال پہلے شادی ہوئی ہے، آج اس کا مجھے صبح میسج آیا کہ انکل میرا خاوند فوت ہو گیا، ڈیڑھ برس پہلے شادی ہوئی، ینگ بچی۔ تو زندگی کا کیا پتہ جی، کیا لمحہ ہے۔ اس لیے صحابہ اکرام جو تھے وہ چاہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو تبرکات ہیں۔ تو میں جو آپ کو آج واقعہ خاص سنانا ہے، جنگ یرموک، بہت بڑی جنگ ہوئی تھی آپ کو پتہ، اور کئی دن جنگ جاری رہی۔ آپ نے سنا ہوا ہے کہ اس میں سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، وہ کئی اس کے مراحل ہوئے جنگ کے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ جو ان کی ٹوپی میں تھا بال مبارک، اور ایک جنگ کے دوران وہ گر گیا
تو ایک تو یہ واقعہ ہے کہ اس دور کا ایک بہت بڑا پہلوان تھا جب اب ان کی ٹوپی گری, یہ بڑا عجیب واقعہ میں نے پڑھا تاریخ میں. اس آدمی کا نام جو تھا نستور تھا, یہ بہت بڑا پہلوان اور جنگجو تھا, یہ مقابلے میں آیا اور سیدنا خالد بن ولید اس سے لڑ رہے ہیں, تلوار چل رہی ہے, وہ بھی کر رہا ہے حملے, یہ بھی کر رہا ہے. اچانک آپ کا گھوڑا جو تھا سیدنا خالد بن ولید کا بت کا, جیسے گھوڑے کا پاؤں پھسلتا ہے نا, وہ یوں ہوا تو آپ کی ٹوپی وغیرہ گر گئی. تو آپ نے فوری طور پہ گھوڑے سے چھلانگ لگائی اور وہ ٹوپی کو یوں کر کے پکڑنے لگے نا, تو یہ جو نستور تھا یہ ان کے اوپر چڑھ گیا, ان کی پشت کے اوپر, اور قریب تھا کہ وہ تلوار سے ان کی گردن کاٹ لیتا. تو آپ نے شور کیا, زور سے کہا اپنے ساتھی صحابہ کو کہ جلدی کرو, میری مدد کو پہنچو, کیا کر رہے ہو تم. خیر صحابہ دوڑتے ہوا آئے جو ارد گرد مجاہدین تھے, تو آپ نے اس وقت تک ٹوپی پہن لی تھی, ٹوپی پہن کے پھر جب مقابلے میں آئے تو اس کا کام تمام کر دیا. جب تھوڑا وقفہ آیا رات کو جنگ کا, اس زمانے میں شام کو جنگ بند ہو جاتی تھی, وقفہ آیا تو انہوں نے کہا یہ آپ نے کیا حرکت کی ہے کہ ٹوپی کے لیے آپ نے اپنی جان خطرے میں ڈال دی, اور وہ آپ کی پشت پہ سوار تھا, قریب تھا کہ وہ تلوار مارتا اور آپ کا سر کاٹ دیتا. تو انہوں نے کہا یہ کوئی ٹوپی عام ٹوپی تھی, تمہیں نہیں پتا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موہ مبارک تھا. میری جان قربان کروں تیرے نام پہ جان فدا, کروں تیرے یا رسول اللہ, کروں تیرے نام پہ جان فدا, نہ بس ایک جان دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. وہ صحابی نہیں حضرت عمر کے دور میں جن کو وہ لے گئے تھے پکڑ کے, اور جا کے اس نے ان کے ساتھیوں کو وہ گرم جو پانی یا کڑاہا تھا اس میں ڈال دیا. تو وہ دو کو ڈالا, ان کو کہنے لگا کہ بتاؤ, وہ عیسائی جو تھا کہ بادشاہ روم, کہ تم مسلمان ہوتے ہو, عیسائی ہوتے ہو کہ نہیں, اسلام کو چھوڑتے ہو کہ نہیں. انہوں نے کہا تمہیں نہیں پتا, یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار دے. انہوں نے کہا اچھا پھر تیار ہو جاؤ, یہ دو ساتھی تمہارے ڈالے تھے اور ان کے جسم ایک لمحے کے اندر بازو الگ ہو گئے, ریزہ ریزہ سارے ہو گئے, گرم کڑھائی میں ڈالا تھا, تم بھی تیار ہو جاؤ. انہوں نے کہا ایک منٹ ذرا مجھے وضو کر لیں دو. وضو کر کے واپس آئے اور خود چلتے ہوئے گئے. جس شان سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. جو حق کی جگر مراد آبادی نے کہا منیر, جو حق کی خاطر جیتے ہیں مرنے سے کبھی ڈرتے ہیں جگر, جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے جی بہت وہ وائرل ہوئی, سلطان منیر نے مجھے بتایا کہ وہ جو پرسوں ایک حکومتی فرد آئے ہوئے تھے جمعے میں, اور میں نے وہ باتیں کی کہ حکومت یہ جو یہ کر رہی ہے, آپ کے ورکر جو کر رہے ہیں آپ کے جلسوں میں, یہ گستاخی ہے. تو لوگوں نے کہا غازی صاحب بڑی جرات دکھائی. میں نے کہا جرات ہماری کیا ہے, ہم نے تو صرف بات کی ہے. جرات تو وہ کرتے تھے جو اپنی جانیں قربان کرتے تھے, جو کہتے تھے کروں تیرے نام پہ جان فدا, نہ بس ایک جان دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. تو وہ صحابی کہتے ہیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا دور, انہوں نے کہا وضو کر لیا, اس نے کہا کر لیا تیار ہو, کہنے لگے تیار ہوں تو رونا شروع کر دیا اونچی اونچی, کہنے لگا بس ڈر گئے ہو نا, پھر جب تمہیں ڈالنے لگے اس کڑائے میں تو اب تم رونے لگ گئے. کہنے لگے نہیں تم سمجھے ہی نہیں, میں اس لیے رو رہا ہوں, کہہ رہا ہوں یا اللہ میرے پاس ایک ہی جان تھی تیرے محبوب پہ قربان کر رہا ہوں, کاش تو 100 جانیں ہوتی. میں تو اس لیے رو رہا ہوں, میرے پاس ایک جان ہے, کاش 100 جانیں ہوتی تو میں قربان کرتا. تو اس نے فوری طور پہ چھوڑ دیا. اس بات کو سن کے بڑا لمبا واقعہ, پھر اس نے کہا کہ آپ جو ہے میری پیشانی کو بوسہ دے دیں. انہوں نے کہا اس شرط میں دوں گا کہ تم تمام جتنے قیدی مسلمان ہیں ان سب کو چھوڑو گے, ورنہ نہیں میں تمہیں بوسہ دے سکتا. دیکھیں تو یہ صحابہ اکرام کی جو عشق تھا, سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ جو واقعہ آپ کو سنا. ایسا ہوا کہ ایک مرحلہ ایسا آیا کہ ان کا بہت بڑا جرنیل جو تھا جو جنگ یرموک میں دوسری فوج کا, وہ کسی جگہ مسلمانوں کی ٹکڑی تھی, یہ گئے ہوئے تھے کسی جیسے ہوتا نا جاسوسی کرنے, سیدنا خالد بن ولید کے ساتھ تھوڑے سے مجاہد تھے. تو یہ نکلے اور وہ ان کو افسر نظر آ گیا, انہوں نے اس کو پکڑا اور مار دیا اس افسر کو. وہ بفر گئے اور انہوں نے اس وقت تمام جو عیسائی قوتیں تھیں ان سب کو بلایا, اور عرب کے بھی وہ لوگ جو ابھی تک اسلام نہیں لائے تھے اور باغی تھے ان سب کو انہوں نے اکٹھا کر لیا.
انہوں نے کہا کہ سب لوگ اکٹھے ہو جاؤ، اور بڑی زبردست وار شروع ہوئی. انہوں نے گھیر لیا اس ٹکڑی کو، چھوٹے سے مجاہدین ہیں، ان کو گھیر لیا ہے چاروں طرف سے. تو ایک صحابی عرض کرتے ہیں حضرت خالد بن ولید کو، یہ جو آدمی جس سے لڑائی ہو رہی تھی، مقابلہ کر رہے تھے، اس کا نام تھا جبلہ بن اہم، ان سے اس نے بہت فوج اکٹھی کر لی ہوئی تھی. تو حضرت رافع ابن عمر تائی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ساتھ تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ساتھ کہتے ہیں حضرت خالد بن ولید کو، کہتے ہیں آج تو معلوم ہوتا ہے یہ کام تو ہم نے کر لیا، ان کا بنا مار دیا، اب ہم تعداد میں بہت ہی کم ہیں، لگتا ہے کہ آج ہماری موت آ گئی ہے، بس اب شہادت قریب ہے، اب ہم بچ نہیں سکتے. تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، یار رافع، لگتا تو مجھے بھی ایسے ہی ہے کہ اتنے کم ہیں ہم، اور چاروں طرف سے انہوں نے گھیر لیا ہے، آج واقعی لوگوں نے کہا ہمارا تو شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کش آئے. جب یہ قابو میں آ گئے تو اس وقت حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس مہم کے جو کمانڈر تھے، جو جرنیل تھے، وہ لیٹے ہوئے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے، اور آپ کا چہرہ انور جلال سے سرخ تھا. آپ نے کہا خالد کو گھیر لیا انہوں نے، تم یہاں بیٹھے ہو، جلدی جاؤ اس کی مدد کے لیے. بس یہ اٹھے، جلدی اعلان کیا، فوجی اپنے ساتھ لشکر لیے، اور یہ روانہ ہو گئے اسی وقت فوری طور پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی جاؤ تو تب تم پہنچ سکو گے صبح تک ان کی مدد کے لیے. یہ چل پڑے. تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا یہ وہی صحابی ہے نا، جب شام کے محاذ پہ تھے تو ایک نوجوان آیا ان کی خدمت میں، اس نے کہا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا دوری، وہ قبول نہیں ہے، میں تڑپ رہا ہوں فراق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں، اور اب میں جانے لگا ہوں اندر محاذ میں کافروں سے لڑنے کے لیے، کوئی اگر گزارش ہو، کوئی آپ کی درخواست ہو، میں حضور کی بارگاہ میں ابھی میں نے شہید ہو جانے جانا ہے، تو کوئی آپ پیغام دینا چاہتے ہیں. تو علامہ اقبال نے بڑی خوبصورت بات لکھی، کیا بات تھی، اقبال نے لکھا، ابو عبیدہ بن جراح نے کہا کہ جب تو رسول اللہ کے دربار میں پہنچے نا، تو میرا سلام عرض کرنا بڑے ادب کے ساتھ، وہ پوری نظم ہے اقبال کی، اور اس کے بعد حضور کی بارگاہ میں کہنا حضور کی بارگاہ میں عرض کرنا، ہم پہ کرم کیا ہے خدائے غیور نے، ہم پہ کرم کیا ہے خدائے غیور نے، اور پورے ہوئے جو وعدے کیے تھے حضور نے، پورے ہوئے جو وعدے کیے تھے حضور نے. حضور نے کہا تھا کہ میں سوراخ تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن دے رہا ہوں. تو کسرا کے کنگن فاروق اعظم نے جب بلایا تو رو رہے تھے فاروق اعظم، اور وہ کسرا کے کنگن تھے سونے کے، ساری دنیا کے لیے سونا حرام، سوراخ کے لیے حلال. کہا سرکار نے فرمایا تھا فاروق اعظم خود اپنے ہاتھوں سے اس تھیلے میں سے نکالتے تھے کنگن پہنا. تو کہا حضور کی خدمت میں سلام کے بعد یہ کہنا، ہم پہ کرم کیا ہے خدائے غیور نے، پورے ہوئے جو وعدے کیے تھے حضور نے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعدہ کیا. تو ابو عبیدہ بن جراح کہہ رہے ہیں جب میں جا رہا تھا تو میں اپنی فوج کے آگے آگے تھا گھوڑے کے اوپر، کہتے ہیں اتنی دیر میں میں نے دیکھا کہ مجھ سے آگے ایک سوار ہے اور اس کی سپیڈ اتنی ہے، میں نے تیز سواری دوڑائی تو میں قریب نہیں پہنچ رہا تھا اس کے، میں نے کوشش کی کہ اس کے قریب پہنچوں. تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، یار مجھے لگتا ہے یہ کوئی انسان نہیں ہے، یہ مجاہد، یہ کوئی فرشتہ ہے، اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہماری مدد کے لیے، چونکہ اس کی سپیڈ اتنی ہے اس کی سواری کی، یہ مجھے ہیومن بینگ نہیں لگ رہا، یہ کوئی ملائکہ میں سے ہے، یہ اتنی تیز جا رہا ہے. تو کہتے ہیں میں نے جوان دو تین جو صحابہ تھے بہت جو سوار تھے تکڑے، ان کو کہا یار تم کوشش کرو اس سوار کے پاس پہنچو، پتہ تو کرو یہ کون ہے. تو وہ صحابی جو تھے انہوں نے گھوڑے اپنے پھینکے اور زبردست دوڑانے شروع کر دیے. وہ گئے بہت، جب ان کے قریب پہنچے تو انہوں نے سوار کو کہا کہ رک جاؤ رک جاؤ، نقاب پوش آپ کون ہو؟ تو وہ جھک گئے، انہوں نے کہا میں نقاب پوش خالد بن ولید کی اہلیہ ام تمیم، میرا نام ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں خالد بن ولید کی اہلیہ ہوں. تو انہوں نے کہا آپ کیسے؟ اس نے کہا جب آپ نے اعلان کیا نا کہ خالد بن ولید کو گھیر لیا ہے کافروں نے،
اور ہم وہاں پہ جا رہے ہیں مسلمانوں نکلو لشکروں کے لیے، جب اعلان ہوتے تھے نا دب بجائی جاتی، جب اعلان ہوا تو میں اس وقت میں نے کہا نہیں یہ ایسے ہی گھبرا رہے ہیں، خالد بن ولید کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا نہ اس کو کوئی فتح کر سکتا ہے، اس کی تو ٹوپی ہے اس کے پاس جس میں رسول اللہ کا مول مبارک ہے۔ تو کہتی جب میں نے سوچا اعلان بند ہوا تو میں نے ایسے دھیان دیا تو گھر میں میں نے دیکھا کہ خالد بن ولید کی ٹوپی تو گھر رہ گئی ہے جس میں ان کا موئے مبارک تھا، تو میں نے کہا او ہو تبھی خالد کو گھیر لیا ہے کافروں نے، میں نے کہا میں جاؤں اور خالد کو پہنچا کے آؤں، میں یہ ٹوپی لے کے وہاں پہ جا رہی ہوں، مجھے نہ روکو میں نے وہاں جانا ہے۔ یہ تھی ہماری بہنیں، یہ ہماری مائیں تھیں، یہ ہماری بزرگ خواتین تھیں دین کے لیے جن کا یہ جذبہ تھا۔ الحمدللہ آج بھی یہ جو سفر کر کے کوئی اسلام آباد سے آئی ہے، کوئی گوجرانوالہ سے، کوئی فیصل آباد سے آئی ہے، کوئی کہیں ملتان سے آئی ہوئی ہے، یہ کس کے لیے آئی ہیں؟ میرے لیے تھوڑا ہی آئی ہے، یہ رسول اللہ کے لیے آئی ہیں۔ قیامت کے دن حضور پہچانتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا تھا یا رسول اللہ اس وقت تو اتنی دنیا ہوگی قیامت کے روز، اربعہ مخلوق ہوگی اور سب نبیوں کی امتیں ہوگی، یا رسول اللہ آپ ہمیں کیسے پہچانیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح کوئی مالک جو ہوتا ہے نا وہ اپنے پنج کلیانے گھوڑے کو پہچانتا ہے کہ نہیں، جتنے مرضی ہو، میں اسی طرح اپنے ایک ایک امتی کو پہچانتا ہوں۔ یہ آپ کا عشق جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی حضور کی بارگاہ میں قبول تھا تو آپ یہاں آئے، یہ نہیں آ سکتے۔ میں میری حیثیت ہی کیا تھی کہ میں یہ اتنی بڑی سعادت لے کے آتا، یہ ان کا کرم ہے، ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے۔ جو میں نے کہا تھا نا کہ منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے، کتنی ملی کتنی ملی خیرات نہ پوچھو، کتنی ملی خیرات نہ پوچھو، ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو، حضور کا جو کرم ہوتا۔ تو اتنی دیر میں سیدنا خالد بن ولید اب راوی ہیں اس بات، فرماتے ہم لڑ رہے تھے بڑے زوردار طریقے سے، اتنی دیر میں میں نے دیکھا کہ ایک مجاہد آیا اور اس نے کہا اللہ اکبر، زور سے اس نے کہا ہے، اور ایک دم وہ جو تھے فوجی انہوں نے ہمارا گھیرا کیا ہوا تھا، وہ دوڑنے لگے آگے آگے۔ تو کہتے ہیں میں نے سمجھا کہ فوج کی کمک آ گئی ہے، میں نے ساتھیوں سے کہا یار یہ کیا ہوا، پکڑو ان کو، ہم بھی اس کے پیچھے لگ گئے۔ تو کہتے ہیں جب میں قریب گیا میں نے دیکھا تو میری آلیہ تھی، میں نے کہا تم کیسے ہو؟ کہہ لیں میں تمہاری ٹوپی لے کے آئی ہوں، ٹوپی کی برکت سے وہ بھاگ گئے ہیں، میں تمہاری وہ ٹوپی خالد لے کے آئی ہوں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک ہے۔ تو کہتے ہیں مجھے لا کے میری آلیہ ام تمیم نے وہ جو تھا مجھے وہ پیش کر دیا۔ تو دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب کوئی بھی تبرک آپ کے ملتے ہیں نا، آثار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آثار صحابہ، آثار اولیاء، ان کی برکت کیا ہوتی ہے؟ روز پڑھتے ہیں نا یہ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، اور آپ نے بے شمار دفعہ یہ واقعہ سنا ہوا ہے امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تو یہ امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو آپ کو پتہ ہے فالج ہو گیا تھا، اور جب فالج ہو گیا تو انہوں نے بہت لاچار ہو گئے، سب علاج کر لیے تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک قصیدہ نعت لکھی جس کو قصیدہ بردہ کے نام سے آپ لوگ جانتے ہیں۔ تو بردہ چونکہ عربی میں چادر کو کہتے ہیں تو یہ اسی نام سے مشہور ہوا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لے آئے اور آپ نے آ کے کہا کہ بصیری سناؤ وہ جو کلام ہے، تو انہوں نے کلام سنایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور آپ نے چادر مبارک اپنی کملی عطا فرمائی، وہ چادر ڈالی تھی تو امام بصیری بالکل ٹھیک ہو گئے۔ یہ صبح جب نماز پڑھ کے آ رہے تھے تو اس دور کے ایک بہت بڑے اللہ کے ولی تھے وہ ان کو راستے میں ملے، انہوں نے کہا بصیری ٹھہر جا، ان کا نام تھا شیخ ابو رجا رحمۃ اللہ علیہ، یہ ملے، انہوں نے کہا بات سنو، تمہیں فالج ہوا ہوا تھا، جی ہاں یہ جی پروفیسر نورید صاحبہ نے لکھ کے بھیجا ہے کہ یہ شعر پڑھیں، انفیت شم و سخا کا تم اے گیسو پاک ہے اب، انفیت شم و سخا کا تم اے گیسو پاک ہے ابر کرم، برسن ہارے رم جھم رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جا۔ آج ایسے ہی ہوگا، یہ رحمت کی برسات ہوگی آپ کے قلب و نظر پہ، رحمت کی برسات ہوگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کی برکت سے، آپ کی مشکلات حل ہوگی، جو سن رہے ہیں جہاں جہاں ہیں جو موجود ہیں ان سب پہ کرم ہوگا، میرا یقین نہیں ایمان ہے، آخری درجے کا یقین ہے۔
تو حضرت ابو رجا رحمۃ اللہ علیہ ملے، ان کا بصیری یہ کیا ہوا، ماشاءاللہ تم ٹھیک ہو گئے؟ کہہ لیں گے اچھا، انہوں نے کہا جی بڑا اللہ نے کرم کر دیا. کہہ لیں گے اچھا پھر مجھے وہ نعت تو سناؤ. انہوں نے کہا کون سی نعت؟ کہہ لیں قصیدہ سناؤ. انہوں نے کہا قصیدے تو میں نے بادشاہوں کے 550 لکھے ہیں، آپ کس قصیدے کی بات کرتے؟ کہہ لیں مجھ سے چھپا رہے ہو، مجھے وہ قصیدہ سناؤ جس کے پہلے الفاظ ہیں امن تذکر تذکر جی نان ان بیزی سلم ان، جو شروع ہوتا ہے قصیدہ اس پہلے شعر سے. کہا کہ جب تم یہ پڑھ رہے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح جھوم رہے تھے جس طرح باد صبا جب چلتی ہے اور پھلوں سے جو بھرپور ڈالیاں ہوتی ہیں پھلوں سے جسے پھل لگے ہوتے ہیں، تو باد صبا چلتی ہے تو وہ یوں جھومتے ہیں پھلدار درخت، اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھوم رہے تھے. یہ جب پڑھتے ہو والحبیب الذی ترجا شفاعتہ لکل حول من الاحوال مقتحی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے وہ حبیب ہیں جو انسانوں کو شفاعت دیتے ہیں ان غموں سے آلام سے پریشانیوں سے جو تباہ کر دینے والے ہوتے ہیں، آپ تو اس سے شفا دیتے ہیں، آپ وہ حبیب مکرم ہیں. تو کہا وہ مجھے سناؤ. تو انہوں نے کہا میں تو بڑا حیران ہوا ہوں کہ میں نے ابھی تک کسی کو نہیں بتایا، یہ تو سارا میرے دل میں تھا قصیدہ. تو انہوں نے کہا بس دیکھ لو، ہم بھی وہاں موجود تھے. ہم بھی وہاں موجود تھے. ہائے ہائے وہ کیا ہے جی کہ پری پیکر نگارے اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، کیا کہہ دیا امیر خسرو نے نا، نمی دانم چھ منزل بود شب جائے کہ من بودم، ہم تھے وہاں میاں. نمی دانم چھ منزل بود شب جائے کہ من بودم، خدا بہر سو رقص بسمل بود شب جائے کہ من بودم. پوچھو نا، پروانے کی طرح رقص کر رہے تھے ارد گرد حضور کے سارے انبیاء کرام. کیا آئے ہائے ہائے ہائے، خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو، خدا خود میرے مجلس بنے ہوئے تھے وہاں. اور وہ جو کہتے ہیں نا جی، میں تو ذبح ہو جاتا ہوں اس پہ، جب میں سنا کرتا تھا مجھ سے سنا نہیں جاتا، پری پیکر نگارے پری پیکر نگارے سرو قدے لالا رخسارے سراپا آفتے دل بود سب جائے کہ من بود. وہ حضور کا حسن تو دلوں کو کاٹ جاتا ہے، وہ انہی کو پتا ہے رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کیا بیسا دوسرا آئینہ، نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں. یہ بد نصیبی نہیں ہے کہ حکمران آج یہ نعرہ لگائیں، نعرہ عاشق لگاتے تھے. اس دن میں نے جمعے کو کہا ہے ادھر توجہ کریں، نعرہ یہ لگا اور ان مولویوں اور پیروں بے شرموں کو جن کی کل میں نے دیکھی ہے ویڈیو گستاخ رسول کے پہلو میں بیٹھے ہوئے، ان کو شرم نہیں آتی یہ رسول اللہ کو کیا جواب دیں گے. ان میں ایک آدمی بیٹھا جو اپنے نام کے ساتھ سید لکھتا ہے، یہ سید کہلانے کے حقدار ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ جو یہ کہے کہ نعوذ باللہ یہ کالا قانون ہے. سلمان تاثیر نے جس انٹرویو میں کہا تھا، اسی انٹرویو میں رانا ثناء اللہ نے کہا تھا یہ کالا قانون ہے، یہ غلط قانون ہے، میں اس قانون کو نہیں مانتا. پنجاب اسمبلی میں اس نے کہا میں نعت نہیں پڑھنے دوں گا، یہ آن ریکارڈ ہے. اس نے کہا یہ قادیانی جو ہے یہ ہماری طرح ہی، یہ بھی مسلمان ہے، ہمارے علماء ان کو مسلمان مانتے ہیں، یہ وہی ہے یہ جو دائیں بائیں ان کے کل بیٹھے ہوئے تھے. شرم نہیں آتی، اتفاق کی روٹیاں کھا کے زمین بیچ کے یہ لوگ آ گئے. اوئے ہوئے بیچائے سرے کوچائے زر جوہرے پندار، جو دام ملے ایسے مناسب بھی نہیں تھے. ڈالروں پہ دین بیچ دیتے ہو، رسول اللہ کی ناموس کو بیچ دیتے ہو. ظالموں ساری عمر ساری نعمتیں تو تمہیں ملی رسول اللہ کا نام لینے سے، حضور کے عشق کے قصے لوگوں کو سنا سنا کے تمہارے نیچے لینڈ کروزریں آ گئیں، اور جب یہ سب کچھ حاصل ہو گیا تم نے رسول کی ناموس پہ سودا کر لیا. عاشق نعرہ لگاتے تھے، میری قبر پہ لکھنا یا نبی، میرے کفن پہ لکھنا یا نبی. آپ نے سنا ٹی وی پہ نعرے لگ رہے ہیں، میرے کفن پہ لکھنا نواز شریف، میری قبر پہ لکھنا نواز شریف. نعوذ باللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. شرک فی رسالت ہے، یہ کفریہ جملہ ہے، توبہ کرنی چاہیے. پہلے اللہ کے عذاب میں اور اللہ کے عذاب میں آئیں گے. شرم نہیں آتی. کتاب لکھی ہوئی ہے کہ دور حاضر کا عمر فاروق شہباز شریف، اور ہر دور کا عمر فاروق عمر فاروق ہے، ایک ہی عمر فاروق ہے، دوسرا ماں نے جلا ہی نہیں. سیدی مرشدی غلام ہے، غلام ہے رسول کے.
تم سے تو نپولین بہتر تھا. اس نے کہا اگر ایک عمر اور آ جاتا تو دنیا میں اسلام کے علاوہ کوئی دین نہ ہوتا. ایک عمر فاروق, اور تم سے تو گاندھی بہتر تھا. مہاتما گاندھی کی بات تمہیں سنا رہا ہوں, 1935. یہ ڈرائیو آسٹریلیٹی ڈرائیو کہتے ہیں, سادگی کی تحریک شروع کی. تو اس کو بلایا, ینگ نوجوانوں کی ایک کانفرنس تھی, ینگ انڈیا کے نوجوانوں کی کانفرنس تھی, کالجوں یونیورسٹیوں کے اسٹوڈنٹ جمع تھے ہزاروں کی تعداد میں. یہ ان کو ترغیب دے رہا تھا اس زمانے میں کہ سادگی اختیار کرو, ہمیں بدیسی مال استعمال نہیں کرنا چاہیے, سادہ زندگی گزار. اور چرخہ بھی ڈرامے بڑے کرتا تھا, چرخہ چلا کے اس کا وہ دھاگا بنا کے, وہ یہ کیا ہوتے ہیں جی, یہ کپڑا سوتی کپڑے پہننے کی طرح. تو جب وہاں گیا تو اب تقریر کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو گاندھی بنیادی طور پہ آپ کو تھا بیرسٹر تھا, وہاں لندن سے پڑھ گیا. تو سوچتا رہا کوئی بات ملی نہیں. اب کیا کہتا ہے, کہتا ہے آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو مینشن دی نیم آف راما اینڈ کرشنا, پر ہیپس دے آر ناٹ ہسٹوریکل پرسنالٹیز. نوجوانوں, میں تمہارے سامنے راما اور کرشنا کی بات یا مثال نہیں دینے آیا سادگی کی. پتہ نہیں وہ تاریخ میں ایسے ہوائی بنے آئے ہوئے افسانوی شخصیتیں وہ ہے بھی تھے بھی کہ نہیں تھے راما اینڈ کرشنا, بٹ آئی ایم کمپیلڈ ٹو مینشن دی نیم آف ابو بکر اینڈ عمر. میں مجبور ہوں, گاندھی کہتا ہے کہ تمہارے سامنے ابو بکر اور عمر کا نام لوں. دو دیور ماسٹرز آف واسٹ امپائرز, بٹ دے لیوڈ اے لائف آف پاپر. اگرچہ بڑی سلطنتوں کے حکمران تھے لیکن ایک فقیر کی زندگی انہوں نے گزاری. میں تمہارے سامنے, وہ تم سے بہتر تھے. انہوں نے نہیں کلیم کیا کہ میں اس دور کا عمر فاروق ہوں. ایک ہی عمر فاروق ہے 14 صدیوں میں, پھر کسی ماں نے جنا نہیں, نہ کوئی ماں جن سکتی ہے. اور فاروق اعظم کے جو غلام تھے وہ جن گھوڑوں پہ سواری کرتے تھے ان کے قدموں کی دھول کو ایک عرب نواز شریف ایک عرب شہباز شریف نہیں پہنچ سکتے. شرم کرنی چاہیے. دین بیچتے ہو روٹیوں کی خاطر, یہ ملا, یہ جو دین کا نام لے کے ساری عمر روٹیاں کھاتے اور لوگوں سے اپنے ہاتھوں کو بوسہ دلواتے تھے, یہ ہاتھ پھر کون چومتا ہے؟ ان مولویوں سے بہت زیادہ لوگ, ان پیروں سے جو بکے ہوئے ہیں, ان سے زیادہ خوبصورت یہ سارے نوجوان بیٹھے. وہ تو سمجھتے ہیں کہ ان کا تعلق رسول اللہ سے ہے. میں ابھی یہ نوید یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے, اس کی اہلیہ جن کا میں نے ذکر کیا کہ وہ جب روٹی پکاتی ہیں اکثر اللہ کا ان پہ یہ کرم ہے, وہ بہت درود پاک رات دن پڑھتی رہتی. تو یہ بہت تکریم میری کر رہے تھے تو میں بوٹ پہننے لگا, تو نوید نے زبردستی میرے بوٹ جو تھے مجھے پہنوائے. تو میں نے اسے کہا کہ تم تو کبھی اتنے خود افسر و بڑے, تم میرے پاؤں کو کیسے ہاتھ لگاؤ گے؟ یہ رسول اللہ کا کرم ہے. یہ جو تم میری تکریم کر رہے ہو یہ تو تم سمجھ رہے ہو میری نسبت غلامی وہاں سے ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلام بن جاؤ. سرکار کے غلام کی عظمت نہ پوچھئے, سرکار کے غلام کی عظمت نہ پوچھئے. محمود ایک غلام ہے ان کے اعجاز کا. اور آج اتفاق سے یہ شعر یاد آیا تو باجی فخر آئی ہے, یہ ایاز رحمتہ اللہ علیہ کی اولاد سے ہے, ایسے یاد آ گیا. سرکار کے غلام کی عظمت نہ پوچھئے. محمود غزنوی, محمود ایک غلام ہے ان کے ایاز کا. جو رسول اللہ کے غلام ہو جاتے ہیں پھر دنیا ان کی غلام ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی نسبت غلامی جو ہے اس کو پختہ کرو. یہ نسب تم نے یہ نعرے لگانے شروع کر دیے اس ملک میں. یہ مملکت وہ ہے جہاں سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی ہوائیں جاتی ہیں. یہ جو تم درود پاک پڑھتے ہو, یہ جو تمہاری آنکھیں جو ہیں وہ پرنم ہوتی ہیں, یہ حضور کے عشق میں ہوتی ہیں. اور یہ آنسو بڑے قیمتی ہیں اس بارگاہ میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو نہیں بھولتے. اب ایک اور بات سن, حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, بہت بڑے امام. ہمارے بعض حضرات جو اپنے آپ کو وہابی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم حنبلی ہیں جی. اب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی بات سن لو. 28 ماہ ان کو جو تھا معتصم باللہ جو تھا اس نے قید میں رکھا, اور ہر روز ان کو 80 کوڑے لگواتا تھا. اور اس کے بارے میں امام زابی نے فرمایا کہ وہ کوڑے اگر ہاتھی پہ لگتا تو ہاتھی چیخے مارتا. ہر روز کوڑے لگتے تھے. ہر لوگ ہمارے یہاں تاریخ میں سمجھتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ کوڑے لگے, ایک دفعہ نہیں, ہر روز کوڑے لگاتا تھا. تو اس نے ایک دن کہا کہ ان کو تم یہ کوڑے جو لگاتے ہو تو اس نے تو کپڑے پہنے ہوتے. اس نے کہا اس کے کپڑے جو ہیں اتارو نہیں, پھاڑ کے اتارو یوں کر کے.
تو وہ قید خانے میں گئے سپرنٹینڈنٹ جیل اور اس کے ساتھی گئے, وہ کپڑا پھاڑتے تھے, آپ اندازہ کریں, آپ وہ زور لگا چکے کپڑا نہیں پھٹا. تو امام صاحب مسکراتے رہے. لوگوں نے بعد میں پوچھا, جو ساتھی قیدی تھے ان نے پوچھا کہ جی یہ عجیب بات ہے, یہ کوئی چمڑے کا تھا یہ جو کپڑا آپ نے؟ کہنے لگے نہیں یہ الو کے پٹھے, ان کو کیا سمجھ ہے اس میں حضور کا موئے مبارک میں نے سیا ہوا ہے. ہائے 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 امام محمد بن حنبل, وہ حضرات جو وہابیوں اپنے آپ کو کہتے ہو, سوچو میرے بھائیوں ہماری کوشش کیا ہے, میری زندگی کی تگ و دو کیا ہے؟ مجھے نہیں معلوم, میں اب زندگی کے جس حصے پہ ہوں یہ بڑھاپے کی منزلیں ہیں, مجھے نہیں پتا, اتنے اتنے بزرگ دنیا سے چلے گئے, پتہ نہیں. مجھے میرا خیال تھا کہ آج آئیں گے ڈاکٹر فیض اظہر کمبوز صاحب, اگر کہیں آئے ہیں تو ہاتھ کھڑا کر دیں, مجھے نظر نہیں آئے, امریکہ سے آئے ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب. آج تو میرا پروگرام یہ تھا, یہ چھپ کے بیٹھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو ہیں ان سے میرے بڑے رشتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر فیض اظہر یہ امریکہ میں ہوتے ہیں, پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں, تو کئی مجھے کہتے ہیں آپ ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں, تو بعد میں لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب منو بخار کا بھی دینا, تو مہربانی کرنا. کوئی آ جاتا ہے ڈاکٹر صاحب میری فلاں جگہ پہ درد ہے ذرا کوئی دوائی, تو کہنے کہ میں میڈیسن تو جانتا ہوں, فارمیسی میں نے پی ایچ ڈی کی ہے, لیکن یہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں, فزیشین نہیں ہوں. یہ میرے والد صاحب کے جو محبوب ترین لوگ تھے نا, یہ ان میں فرسٹ یا سیکنڈ نمبر ان کا ہی تھا. اور اتنا تھا کہ جب ان کے وصال کے کچھ دن چند دن پہلے, تو انہوں نے اسامہ سے کہا کہ یار میرا جی چاہتا ہے کہ فیض اظہر اور حاجی صدیق دونوں میرے پاس بیٹھے ہوں, میں کچھ باتیں ان سے کرنا چاہتا ہوں, اتنا پیار تھا اس. تو پھر کہتے ہیں کہ اسامہ تن پتہ ہے نا, فیض اظہر جدو آندا تھے وہ من پیسے دینا, تو ان کے پیسے نہیں خرچ کرتے تھے, ہم مذاق کرتے تھے کہ میاں جی وہ آپ نوٹ دیں نا جو ڈاکٹر فیض اظہر نے آپ کو دیے ہوئے, دوسرے آپ پیسے دیتے. کہے نہیں نہیں تو نہیں پتہ نا, من پیار نہ دے گیا دی نشانی ہے, فیض اظہر کی پہچان. تو میں جب آٹھویں میں پڑھتا تھا تو یہ مجھے اس وقت یہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ تھے, ہم ذرا کھیل کود میں ادھر ادھر لگے, تو یہ مجھے انگریزی پڑھایا کرتے تھے, میں ان کا شاگرد ہوں. تو آج میں نے کہا ہوا تھا کہ آنا اور ہمیں میاں جی کی باتیں سنانا, شاید یہ تھوڑے لیٹ ہو گئے, میں نے دیکھا نہیں. انشاءاللہ تعالی گھر کی نشست میں اگلی دفعہ ان سے میاں جی کی باتیں سنے گی تو سنیں گے. تو کتنا ان کو فیض ہوا تھا, یہ ہوتا ہے بزرگوں کی مدد. یہ تو بزرگان دین جو ہوتے ہیں وہ پہچانتے ہیں اپنے بندوں کو. میاں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, تو دوستو یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک ہے, اس کا ادب اتنا ہے, حضور کی چیزوں کا, حضور کے جو آثار ہیں ان کی قدر یہ ہے. حضرت عثمان ذوالنورین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا مبارک دیا ہوا تھا, چھڑی مبارک دی ہوئی تھی. تو جب بلوائیوں نے گھیرا نا, تو انہوں نے جا کے حضرت عثمان کی وہ جو تھی عصا مبارک, وہ بھی ان کا وہ لے کے آ گئے. میں آپ کو کیا بتاؤں ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, میرے گھر میں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چھڑی مبارک تھی, جو مجھے بہت بڑے ایک ولی اللہ نے دی, وہ ہمارے گھر سے چوری ہو گئی اور کوئی نوکر ماننے کے لیے تیار ہی نہیں, اور چوری وہ اس لیے ہوئی, عام میں نے رکھی ہوتی تو وہ نہ چوری ہوتی, وہ میں نے اس کو بڑا سنبھال کے الماری میں رکھا ہوا تھا. تو وہ گل صاحب نے مجھے نئی الماریاں بنوا کے دیں, پیچھے وہ خراب ہو رہی تھی جگہ, تو وہ جو بنانے آئے اب وہ کہتے ہیں جی گل صاحب کے وہ جو آئے تھے وہ لے گئے تھے, لیکن مجھے یقین ہے کہ ان کو تو نہیں پتا تھا یہ کیا ہے, جن کو پتا تھا انہوں نے چوری کی, تو وہ چوری ہو گئی. تو وہ اس نے پکڑا, ایک ظالم نے اس نے پکڑ کے وہ جو عصا مبارک تھا حضرت عثمان سے چھین کے اس کو اپنے, یسے نہیں توڑتے, آپ نے دیکھا گنا توڑتے ہیں لوگ اپنے گھٹنے پہ رکھ کے یوں کر کے گاؤں میں, وہ اس طرح کر کے توڑنے لگا. تو اگرچہ بلوائی تھے آئے ہوئے حضرت عثمان کو شہید کرنے کے لیے, انہوں نے کہا نہ نہ یہ کام نہ کرنا, یہ حضور کا عصا مبارک ہے, اس کو نہ توڑنا. تو وہ رک گیا, انہوں نے چھین لیا, کہنے لگے اس کو نہ توڑنا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عصا مبارک کو اس نیت سے اس طرح مارنا جو تھا, اس کا وہ جو گھٹنا تھا اس میں ناسور ہو گیا, گینگرین ہو گئی, اور چند دنوں بعد مر گیا. سارے مدینہ کے لوگ کہتے تھے اس نے وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احترام نہیں نہ کیا اس عصا مبارکہ, یہ اس کو سزا ملی ہے. تو دوستوں آج تین تبرکات ہیں, انشاءاللہ تعالی اگلی مرتبہ اور تبرکات جو ہیں ان کی آپ کو زیارت کرائی جائے گی تین ماہ تک, پھر اور جو باقی بچے ہیں تبرکات ان کی زیارت کرائی جائے گی. چونکہ حافظ بابر صاحب کا یہ مشورہ اور شاید میاں کا تھا کہ اگر ایک ہی دن ہم سارے تبرکات لے آئیں تو ایک تو توجہ پوری نہیں دے سکیں گے, ان کا خیال تو تھا صرف موئے مبارک آج ہو, تو
تو میں نے کہا نہیں, کچھ لوگ باہر سے آئے ہیں دوبارہ نہیں آ سکتے. تو وہ آج تین تبرکات آپ کے سامنے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر کرم آپ کی نگاہ نہ ہوتی, اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت لے کے آیا ہوں, جن سید صاحب نے ہمیں دیا تھا انہوں نے کہا کہ میں نے پہلے انہوں نے استخارہ کیا اپنے کشف میں, انہوں نے کہا مجھے اجازت ملی ہے, لیکن آپ نے دوبارہ پھر جائیں. میں اور شاید گئے, ہم نے جا کے مواجہ شریف میں اجازت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم لی اور پھر اس کو لے کے آئے, اور آپ کی اجازت کے بغیر یہ یہاں نہیں آ سکتا تھا. آپ سے میری ایک ہی گزارش ہے, اپنی بہنوں بیٹیوں سے بھی مہربانی کیجیے گا, ادب ملحوظ خاطر رکھیں. یہ شاہد صاحب یا حافظ صاحب بتاتے ہیں آپ کے اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, یہ کیسے ان کو یہاں رکھیں گے. درود پاک آپ نے پڑھتے رہنا ہے. ابھی تھوڑی دیر آپ جب یہ کر, اچھا دعا مانگنی ہے, میں جب دعا کر لوں گا تو پھر پروفیسر نورید صاحبہ کو یہ چلا جائے گا مائک, وہ ہماری بہنوں بیٹیوں کو بھی بتائیں گی کہ انہوں نے کس طرح اس کس ترتیب سے کرنا ہے. آواز نہ آئے, اور پہلے بزرگوں کو زیارت کرنے دیں, نوجوان بعد میں کریں. تو آج مجھے اصل میں علامہ منیر یوسفی صاحب کے بھی پہنچنا ہے, میں زیادہ وقت نہیں دے سکوں گا کیونکہ میں واحد ہی وہاں مین اسپیکر ہوں. آج ان کی سالانہ کانفرنس ہوتی ہے, میلاد کانفرنس, بہت ہزاروں لوگ وہاں پہ ہوتے ہیں, تو وہ چائنا اسکیم میں نے وہاں پہ پہنچنا ہے. تو اس لیے مہربانی کیجیے گا, ادب احترام, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطر کا ایک حصہ آپ سمجھے نا, آپ کے بال مبارک جو ہیں, تو اس کا ادب آپ کو پتہ ہے کہ کتنا ہے, سانس اونچی نہیں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں ادب کرنے کی توفیق دے. دعا مانگ لیں, مختصر سی میں دعا کر دیں. تو آپ سے پہلے دعا کر لیں, دوست جو ہے یہ لیفٹ سائڈ جو ہے یہ کائنڈلی اس کو جو ہے وہ رابطہ چھوڑے. دعا کے بعد جب ہوئے بارے کہ تو اس لیے ہم سب ادب سے کھڑے ہوں گے, لیکن کوئی شخص آگے آنے کی کوشش نہیں کرے گا, ٹھیک ہے؟ اور خاموشی ہم ان شاء اللہ جب جو ہی شاید بھائی لینے جائیں گے تو ہم درود پاک پڑھنا شروع کریں گے. دعا کے بعد اسی طرح جو ہے خواتین کے لیے بھی کوئی ٹیبل رکھیں کہ ایک سائڈ سے خواتین آئیں. میں اونچا نہ ہوں, میں نیچے ہوں گا جب آپ نے لانا ہے. تو ابھی دعا ہوگی, دعا کے بعد ان شاء اللہ کوئی شخص اپنی جگہ سے, ہم کھڑے ضرور ہوں گے اس کو دیکھنے کے لیے, ہم ون بائی ون سب اس کی زیارت کریں گے. یہ راستہ ہے, یہاں سے لوگ گزرتے ہوئے اس کی زیارت کرتے جائیں گے. کہیں ان کو فرقان, عبد الرحمان, احمد, حذیفہ, آپ لوگ آجے درود پاک پڑھنا ہے سب نے. بڑی کرم نوازی, دعا مانگ لیے تو پھر بڑی مہربانی, بہت شکریہ. ہاں میں چاہ رہے تھے کہ دعا کر لیے تو پھر, بہت شکریہ. یہ ڈاکٹر صاحب حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سے چادریں لائے, ان کا بہت شکریہ. اور یہ چادر جو ہے اس کی بھی آپ کو زیارت, یہ بھی ابھی جب وہ ہو جائے گی تو پھر بعد میں یہ چادر مبارک جو ہے یہ بھی وہاں سے آئی ہے. دعا سارے حضرات درود پاک 7 مرتبہ پہلے اور آخر, 1 دفعہ الحمد شریف, 3 دفعہ کل شریف, سب ادھر خواتین بھی اور حضرات بھی سارے جو ہیں وہ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب العالمین الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. یہ جی آج دعا میری فرمائش پہ صوفی عرش محمد صاحب سے کرائیں. صوفی صاحب ادھر آ جائیں, نہیں آ جائیں, بسم اللہ, آئیے آئیے آئیے, آج آپ دعا کروا دیجیے, ادھر بیٹھ جائیں, یہاں بیٹھ جائیے, یہاں تشریف, نہیں آ جائیں, آئیں, مہربانی, آ جائیں, آ جائیں, آ جائیں, بس بس جی میں آ گیا کہ آج آپ سے دعا کروائی جائے. میں ہمیشہ خود دعا کرتا ہوں, آج جی چاہ رہا ہے کہ آپ آئیے بیٹھیے. صوفی صاحب حضرت, صوفی برکت علی صاحب رحمہ اللہ کے خاص, یہ جی حافظ صاحب کے والد گرامی کی صحت, وہ ہاسپٹل آ نہیں گئے, وہ نہیں, ان کے وہ ہاسپٹل میں ان کے لیے خاص دعا. اچھا بسم اللہ, اچھا اچھا بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ, باعد جی ٹھیک ہے, یہ آپ کا ماشاء اللہ, جی جی اندرونی منظر, جی ماشاء اللہ, ہماری دعوت بس یہ بعد میں دیکھیں گے ہم. آپ ان کے والد کے لیے دعا, اور ایک اعجاز ارشد یہ جو ہیں فوت ہو گئے,
ذرا ایک چٹ دے میں لکھ دوں, پروفیسر اسلم ہمارے دوست ہیں, ان کی بیگم, اچھا وہ ہمارے دوست کی بیگم فوت ہوئی ہے, حافظ بابر صاحب کے والد کے لیے خاص طور پہ میں لکھ دیتا ہوں, ایک منٹ. حافظ میرا وہ سنبھالی ہے اپنا, ہاں اچھا یہ یار یہ اس پہ نہیں چل رہا, ایک منٹ ٹھہرو, اس میں میں رکھا ہوں, ٹھہرو, یہ اس پہ چلے گا, دیں جی یہ ہے, ہاں حاجی ایک منٹ بیٹے, حاجی نعیم کے بہن, ان کا نام کیا تھا پتہ نہیں کیا نام تھا, ارشد تھا شاید, ایک دو حافظ بابر کے والد کی صحت یابی, اور جو ہے وہ ڈاکٹر اسما, ایک منٹ, اسما کے شوہر اور چودھری منظور صاحب کی اہلیہ, صاحب کی اہلیہ, اور بتائیں جی کس کی دعا کرنی ہے, یہ ایک یہاں پہ ابھی اعجاز ارشد وفی, اعجاز ارشد سے نبیل صاحب کی والدہ کی صحت کے لیے, اچھا تو پھر لکھنے ارشد گھمن واسطے, ارشد گھمن مرحوم, مرحوم مرحوم جی, عمر کے, عمر کی تائی ہماری تین دن پہلے ڈیتھ ہوئی, عمر کی تائی مرحوما طیب کی والدہ کے لیے, باقی سب کی ہو جائے گی ان شاء اللہ, یہ ذرا دیکھ لیں جی ایک نظر, حافظ بابر والد کی صحت کے لیے, ارشد گمن فوت ہو گئے, ان کی ڈاکٹر اسما کے شوہر فوت ہو گئے مرحوم, ان کے لیے چوہی منظور صاحب کی اہلیہ فوت ہوئی ہے, اعجاز ارشد نوجوان فوت ہوا ہے اس کے لیے, نبیل ہمارا بڑا ہم آدمی اس کی والدہ کی صحت کے لیے, اور عمر کی تائی مرحومہ کے لیے, یہ سب کا نام لے کے دعا کر دیجیے, یہ لیں جی, ہاں جی اٹھائیں اٹھائیں, بسم اللہ, ہاں کریں جہاں جیسے آپ چاہتے ہیں, یہ لیں, یہ پکڑ لیں, یہ پکڑ لیں, یہ پکڑ لیں, اس میں ڈال دیں, بیٹھ جاؤ, لیکن وہ جب آئے موئے مبارک تو پھر نہیں یہاں بیٹھنا, میں نیچے جانا ہے, مجھے بتانا ہے آپ نے, یہ چھڑ دیو یار, بس بتھیری ہو گئی, ہاں بس کرتے ہی, بس چھڑ دو, بس چھڑ دو, جتنا کرنا سی کرتے, مرحومین کے لیے دعا کرنی ہے, جو بیمار ہیں ان کی صحت کے لیے دعا کرنی ہے, اور اللہ رب کریم اس عظیم محفل کا صدقہ ہماری تمام کی مشکلات کو حل آسان فرما دے, ارشد گھمن صاحب مرحوم ہیں ان کے لیے, حافظ باب صاحب کے والد کی صحت کے لیے, ڈاکٹر اسما کے شوہر مرحوم کے لیے, اور چودھری منظور صاحب کے اہل مرحوم کے لیے, نبیل صاحب کی والدہ کی صحت کے لیے, اور عمر صاحب کی تائی صاحبہ کے مرحوما کے لیے دعا کرنی ہے, اللہ رب کریم آندھا مسلح وسلح مبارک اللہ سیدنا و مولانا محمد نبی الامی مبارک وسلح وسلح علیہ, ربنا آتنا فی الدنیا حسنت و فی الاخرت حسنت و قنا عذاب النار وادخل جنت مع الابرار, یا عزیز یا غفار یا رب العالمین, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوهاب, یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حیم یا قیوم, تیرے فضل تیرے کرم تیری رحمت تیری نصرت تیری بخشش تیری عنایت تیری توفیق سے
تیرے پیارے بندوں نے تیرا ذکر کیا، تیرے حبیب پاک کا ذکر کیا اپنی بارگاہ رب ذوالجلال والاکرام میں، اپنی شان کے لائق قبول اور مقبول فرما، غلطی کوتاہیوں سے درگزر فرما یا رب کریم، اس کے پاک کا ثواب پیارے حبیب صاحب الاولاد احمد مرتضیٰ محمد مصطفیٰ روحی فدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہدیۃً تحفۃً تبرکۃً عاجزانہ اختصار صاحب کے صدقے سے پیش کرتے ہیں، قبول و مقبول فرما، آپ سے سلم کے صدقے میں آپ سے سلم کی پوری امت کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول و مقبول فرما، خصوصاً پھر خصوص جن کے لیے کہا گیا جن کے نام لیے گئے جو نام بھی کہہ سکے، اے رب کریم تو سمیع البصیر بھی ہے، حبل الورید بھی ہے، علیم بن ذاتی صدور بھی ہے، ہر چیز کا تجھے علم ہے، اپنے غیبی خزانے سے جو جو دعائیں مانگے تیرا کوئی تو مقبول بندہ اس محفل میں ہوگا، اس کے صدقے ہماری تمام کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرما، یا رب کریم اپنے حبیب پاک کا صدقہ، ہمارا آنا مل بیٹھنا، تیرا تیرے حبیب کا ذکر کرنا، تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری موئے مبارک سننا اپنے بارگاہ میں قبول فرما، اس کے صدقے ہماری تمام کی مشکلوں کو آسان فرما، تمام کی تنگ دستیوں کو دور فرما، تمام بھائی جاتا جو کہ بیمار ہیں اسپتالوں میں گھروں میں روحانی یا جسمانی، پیارے حبیب کے پیارے اسم سیدنا شافع کا صدقہ تمام کی روح و نفس کو شفا نصیب فرما، ہمارے دل مردہ ہو چکے ذکر سے آباد فرما، اے رب کریم اس عظیم محفل کا صدقہ، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم تبرک کا صدقہ، یا اللہ ہماری تمام کی مشکلوں کو آسان فرما، جو جو دلوں میں خواہشات لے کے آئے ہیں یہ تیرے پیارے بندے مہان تیرے پیارے حبیب کی اس زیارت کے لیے آئے ہیں، یا اللہ اس کے صدقے ہماری تمام کی مشکلوں کو آسان فرما، ہمیں صدا اپنا ذکر کرنے والی زبان شکر کرنے والا دل نصیب فرما، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت عنایت فرما، آپ کے غلاموں کے غلاموں کی غلامی عنایت فرما، یا اللہ آپ نے اللہ اولیاء اعظم سے محبت و پیار کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے میرے مالک کریم یہاں آنے والوں کے ایک ایک قدم پہ کروڑوں اور گھنٹے کی عنایت فرما، یا اللہ یا رحمان جب بیمار ہے صحت کلی عنایت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اور میرے ملک پاکستان کی خیر فرما، پٹائی بہت ہو چکی ہے دل جو ہوئی عنایت فرما، کوئی صاحب نظر صاحب کردار بندہ اس ملک کا حکمران پیدا فرما، یا اللہ کے صاحب کردار بندہ اس ملک کا ملک کو حکمران پیدا فرما، اور رب کریم اس عظیم اجتماع کا صدقہ تجھے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک تبرک کا صدقہ، یا اللہ اس ملک کو ملکوں کے سردار یہ عنایت فرما، اور یہ زندگیوں میں عنایت فرما، یا اللہ مسلمان کی کوئی عظمت رفتہ دوبارہ لٹا دے، وہی روح وہی جلال وہی تمکن پھر سے عنایت فرما، یا اللہ عمر فاروق جیسا جید مسلمان اس ملک کا قرآن پیدا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حیو یا قیوم میں تو گناہگاروں کا تکار ہوں، تیرا کوئی تو مقبول بندہ اس میں پھر ہوگا، اس کے صدقے ہماری تمام کی دعاؤں کو قبول فرما، میری ماں بہن بیٹی جی ذوق شوق محبت پیار سے آئی ہے، یا اللہ ان کی بھی خواہشات کو اپنے جناب سے پورا فرما، یا اللہ جن کے بچے نوجوان ہیں جوان ہیں، یا اللہ انہیں نیک ساتھی نیک رشتے جلد ملا دے، یا مطلب کرنے والے معاملے فرما، اور اس محفل کے انعقاد کرنے والے کے دن دکھنی رات چوک کیا نہ فرما، اور میرے غازی صاحب کے جان میں مال میں اولاد میں روزی میں ذکر اذاد میں مزید برکت نصیب فرما، اور ان کے فیض کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچانے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا یہ جو پیارے حبیب کا صدقہ عظیم مبارک کا صدقہ ہماری تمام کی جائز حاجات کو بھی جناب سے پورا فرما دینا، یا اللہ یا رحمان فضل و کرم والے معاملے فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بڑی مہربانی دوست اباب اس طرف سے جی، پہلے بزرگوں کا خیال